السلام علیکم دوستو، حسب وعدہ آپ کے ساتھ اونٹوں کے ریٹس کا جو گیس ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا وعدہ کیا تھا، تو آج ہم نے یہاں آ کے ڈھونڈے ہیں اونٹ، اور یہ بھائی کو ہم نے ساتھ لیا ہے، اور یہ ہمیں آئیڈیا دیں گے کہ کون سا اونٹ کس ریٹ میں ہے۔ السلام علیکم جناب۔ کیا حال ہیں بھائی، خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے بھائی جان، آپ سنائیں، ٹھیک ہو؟ الحمد للہ سب خیریت۔ ہاں جناب، یہ کیا آئیڈیا ہے اس کے ریٹ کا بارے؟ دو دانت ہے؟ جی ماشاء اللہ۔ کتنی عمر میں ہوگا یہ؟ پانچ سال کا ہوتا ہے، ادھر سے لاؤ، ادھر سے، پانچ سال میں ہوتا ہے بھائی۔ اچھا، یہ کون سی نسل میں ہے؟ یہ چولستان میں۔ پانچ سال میں یہ بالغ ہوتا ہے، قربانی کے قابل ہوتا ہے، دو دانت ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہ چولستان نسل میں ہے، ماشاء اللہ جی۔ شاہپور منڈی، شاہپور کانجنا لاہور میں۔ کتنے اونٹ لے جا رہے ہیں آپ ادھر؟ 35 اونٹ ادھر ہوں گے جی شاہپور میں۔ دو دانت ہیں، ایک نسل کے، بہت اچھے پلے ہوئے ہیں، گوشت ماشاء اللہ ان کا۔ اور دونوں نے ایک ہی خوراک کھایا۔ کیا خوراک دیتے ہیں آپ ان کو؟ اچھا اچھا، پانچ سال پالتے ہیں آپ ان کو، تو ریٹ کا کچھ آئیڈیا دیں ان دونوں کا۔ چھوڑا ہے بھائی جان 8 لاکھ روپے، ماشاء اللہ 8 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ ہے جی۔ یہ بھی دو دانت ہے، اور بھائی کہہ رہے ہیں کہ اتنا زیادہ وزن کرنا، دو دانت عمر میں، یعنی کہ کم عمر میں اتنا زیادہ وزن گین کیا ہے اس نے، کافی ہائٹ میں ہے یہ۔ اس کے ساتھ کھڑے ہوں آپ، یہ دیکھیں، پانچ فٹ کا دوگا بھائی کا، 5.5 فٹ، اور اونٹ کی ہائٹ دیکھ لیں آپ اس کے مقابلے میں۔ اس کی کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں جی آپ؟ 5 لاکھ جی۔ اس کی کچھ ریٹ میں کوئی کمی بیشی؟ فائنل ریٹ بتا رہے ہیں، کیونکہ ادھر سودا تو ہونا نہیں، بارگین ہونی نہیں، تو جو بھائی دیکھے گا نا اس کو، تو اس کو آپ ایسا ریٹ بتائیں کہ جو اس کو سمجھ آئے کہ یہ باقی اس میں صحیح۔ اکثر نیوز چینل یہ دکھا رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ اتنے زیادہ مہنگے ریٹ ہیں، ان کو کیا کھلایا ہے، ان کو سونا کھلایا ہے، ان کو کیا خوراک دی ہے، تو یہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ پانچ سال اس کو پالتے ہیں، پانچ سال اس کو چھولے کھلاتے ہیں، اس کو گھی دیتے ہیں، یہ اس کو سونے سے کم ہے کہ آج کل ریٹ آپ سب کچھ دیکھیں؟ صحیح بات، مناسب اس میں آپ کا منافع ہوتا ہے، آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں زیادہ مارجن نہیں ہے، محنت ہے نا، محنت کے مطابق ہم لوگ کو اتنا منافع نہیں ہوتا ہے، پانچ سال جیسا ہم لوگ پالتے ہیں اتنا ان لوگوں پر خرچہ کرتے ہیں۔ صحیح ہوگی، پھر بھی جب لوگ لینے آتے ہیں، جب لوگ لینے آتے ہیں پھر بھی بولتے ہیں اتنا مہنگا ہے، اتنا مہنگا ہے، لیکن اس کو یہ معلوم نہیں اس کے اوپر ہم لوگ محنت کتنا ہے اور خرچہ کتنا ہے۔ صحیح ہوگا۔ اس کے علاوہ کون سے ہیں آپ؟ اچھا، یہ عمر میں بڑے ہیں، چار دانت ہیں یہ، کتنی عمر ہے ان کی؟ 6-6 سال۔ 6-6 سال، یہ ہیں بھی ہیوی ان سے دونوں، یہ بھی چولستان نسل ہے۔ چولستان سب سے زیادہ پسند کی جاتی ہے، لاہور میں بہت پسند کرتے ہیں لوگ، بہت بڑا پودا۔ ساتھ کھڑے ہوئے اس کے، یہ دیکھیں جناب، آپ کو اندازہ ہوگا، یہ بھائی کھڑے ہیں اور ساتھ ہی اونٹ۔ اس کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ اس کی 3.5 لاکھ۔ صحیح ہو گیا، یہ ہے تو بڑا، چار دانت ہونے کی وجہ سے ریٹ اس کا مناسب۔ جی صرف دانت کا فرق ہوتا ہے جی بھائی، اس کے بارے میں بتائیں۔ یہ پہاڑی نسل کے ہیں۔ اچھا، یہ ادھر سے ہم باہر سے خرید کے ہیں، کوئٹہ سائڈ سے۔ اچھا، بلوچستان میں یہ پائی جاتی ہے نسل، پہاڑی نسل کے ہیں، یہ جنگل میں رہتے ہیں۔ صحیح، ایک سال ہو گیا ہم خریدتے ہیں۔ زیادہ لوگ اس کو روہی والے کو پسند کرتے ہیں یا اس کو زیادہ کرتے ہیں؟ یہ بھی اچھے ہیں،
اچھا اس کی تھوڑی ڈیمانڈ کم ہوتی ہے، ان کی ڈیمانڈ زیادہ ہے، لوگوں کو پہچان ہوتی ہے کہ کون سا پہاڑی ہے، بڑی پہچان ہوتی ہے، کرنے والے لوگ بڑی پہچان کرتے ہیں، صحیح ہوگی، مجھے تو ان میں کوئی فرق نظر نہیں آ رہا، تھوڑا آپ بتائیں گے، ہاں ہائٹ ہائٹ بہت کم ہے اس کی، اس کے میں فرق ہے، صحیح ہوگی، اور کون ہے، کون سے ہیں اس نسل کے جو بھی ہیں وہ دکھا دیں، ایک یہ کھڑا ہے، ایک وہ بیٹھا ہے، ایک وہ بیٹھا ہے، ایک ادھر کھلوتا ہے، وہ کھمبے کے ساتھ کھلوتا ہے، اچھا وہ یہ چھ جانور ہیں بھاری نسل کے، اچھا ان کے کیا ریٹ ہیں، ان کے دو دو لاکھ، اچھا یہ دو لاکھ میں مل جائے گا، ان کا وزن کتنا ہوگا زندہ کا، زندہ کا ہو جائے گا تقریباً 14 من، 14 من، جی ہاں، تو 7-8 من اس میں گوشت ہے، 2 لاکھ میں 7 قربانیاں ہوتی ہیں جی، اس میں حصے رکھ سکتے ہیں، یہ تو آپ کو ریٹس کا اندازہ دے رہے ہیں دوستو، اس کے علاوہ آپ کو ایک اس کے گوشت کے فوائد کے بارے میں بھی ویڈیو دیں گے، تو پھر پتہ چلے گا کہ یہ کن کن بیماریوں میں یہ اونٹ کا گوشت مفید ہے، ایک یہ اونٹ بیٹھا ہے جی، یہ نہ روہی سائیڈ کا ہے نہ بلوچستان سائیڈ کا، یہ لوکلی ہے ادھر کا راجن پور، ڈسٹرکٹ راجن پور کی یہ بریڈ ہے، یہ کتنے دانت ہے، یہ 4 دانت ہیں، چوگے، اچھا اچھا، یہ دیکھیں جی 4 دانت، اس کو کھڑا کریں گے آپ دیکھیں کتنا وزن ہے، اس کا کتنا وزن ہے زندہ کا اندازہ، 18 من، 9-10 من گوشت، 10 من گوشت، اس کے ریٹ کا کیا اندازہ ہے، یہ 2.5 لاکھ کا، ماشاء اللہ جی، 2.5 لاکھ ڈیمانڈ ہے جی اس کی، بھائی بتا رہے ہیں، یہ کس نسل کا ہے جی، یہ بدین کا، سندھ کا نسل ہے، حیدرآباد، حیدرآباد بدین سائڈ کا یہ اونٹ ہے، یہ زیادہ ہیوی ویٹ ہے، قد بھی زیادہ ہے اس کا، وزن بھی زیادہ ہے، کتنا اس کا زندہ کا وزن ہوگا بھائی، 30 من میں ہے جی، 15-18 من اس کا گوشت کا وزن ہوگا، تو کیا اس کی قیمت ہے جی، 4.5 لاکھ، کسی اور نسل کا اونٹ بھی ہے تو دکھا دیں، تین نسلیں، چار، ایک بلوچستان، ایک روہی کی، ایک راجن پوری اور یہ ایک سندھ کی بریڈ ہے، آپ اپنا فون نمبر دیں گے، 0336 47 47 90,000 90,000 پورا، نام، نام ماجد بلوچ، ماشاء اللہ جی، پیسے کے لیے یہ بھائی راجن پور سے آتے ہیں اور ان کا بہت پرانا یہ کام ہے، ہم ہمارے باپ دادے سے کر رہے ہیں یہ کام قربانی والا، ماشاء اللہ، اللہ برکت دے آپ کے کام، اور کوئی آپ بچے بھی بیچتے ہیں، بچے چھوٹے، چھوٹے نہیں، بچے نہیں بیچتے، چھوٹے دیتے ہیں ادھر لاہور دیتے ہیں، فیکٹری میں دیتے ہیں، باہر ہی جاتے ہیں، چھوٹے بچے جو 1 سال کا 2 سال کا وہ ذبح ہوتے ہیں، فیکٹری میں ذبح کرا کے پھر جاتے ہیں باہر لے ملک جاتے ہیں، اچھا اچھا، آپ ادھر لے جا کے بیچتے ہیں یا وہ یہاں سے آ کے لے جاتے ہیں، نہیں ہم دیتے ہیں ادھر فیکٹری میں، اور پالٹی ان کو دیتے ہیں، وہ خود ذبح کرا کے جاتے ہیں پھر باہر ہی جاتے ہیں، اچھا اچھا، تو یہ سلاٹر ہاؤس والے آپ سے کس ریٹ پہ لیتے ہیں، تول کے لیتے ہیں یا ذبح کرا کے، اچھا یہ بتائیے سلاٹر ہاؤس والے آپ سے یہاں سے آ کے لیتے ہیں یا آپ وہاں جا کے بیچتے ہیں، ہم دیتے ہیں اس کے ساتھ کام کرتے ہیں، اچھا اچھا جی ہاں، ادھر جا کے لے جاتے ہیں آپ، جی جی ادھر جا کے دیتے ہیں، پھر ذبح ہو کے باہر ملک جاتا ہے، سعودیہ، مقصد، کویت، انگلینڈ، باہر ملک جاتا ہے، دبئی میں جاتے ہیں، کس ریٹ پہ لیتے ہیں وہ آپ سے، ہم سے لیتے ہیں 16,000 کا من لیتے ہیں، 400 روپے کا کلو، کوئی بھی لینا چاہے تو آپ دیں گے، بالکل دیں گے، ہمارا اونٹنیاں بھی بیچتے ہیں آپ جی، اونٹنیاں نہیں نہیں، چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں نا وہ نر ہوتے ہیں، نر بیچتے ہیں، مادی نہیں جاتی باہر ملک، نہیں آپ کو خریدنا چاہے، خرید کے پالنا چاہے، اونٹ بالکل دے دیں گے، مادہ جانور دے دیں گے آپ، صحیح ہو گیا،
تو کتنا منافع بخش ہے یہ کام آپ کا اس میں روزگار؟ اچھا کچھ نہیں بس دیر تھوڑا، ایک گاڑی کے پیچھے نا 15 جانور کے پیچھے 30,000-35,000 بچ جاتے ہیں۔ اچھا اچھا جی ہاں، 15 جانور کی گاڑی جو ہوتی ہے۔